أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الرحمن کی صرف ایک تسبیح پڑھ لیں خوشحالی دولت عزت سب آپ کے قدموں میں ہوگی یہ کب اور کس وقت پڑھنی ہے اس کا طریقہ کیا ہے مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے جو لوگ چاہتے ہیں کہ خوشحالی ہمارا مقدر بنے جو چاہتے ہیں کہ دولت ہمارے پاس ہو جو چاہتے ہیں عزت ہمارے پاس ہو دنیا کی تمام نعمتیں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے قدموں میں تو آپ نے صرف اور صرف الرحمن اللہ کا یہ عظیم نام اللہ کا بابرکت نام صرف آپ نے اس کی ایک تسبیح کرنی ہے آپ نے یہ تسبیح رات کو سونے سے پہلے بستر پر لے کر حالت وضو میں وضو کے کامل کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے وضو کریں اور بستر پر لیٹ جائیں اور لیٹ کر آپ اول آخر درود پاک پڑھیں اور اس کے بعد الرحمانوں کی ایک تسبیح کریں اور آپ کے دل میں خواہش ہونی چاہیے دولت کی جو بھی آپ خدا سے مانگنا چاہتے ہیں اس کا تصور آپ کے دل میں ہونا بہت ضروری ہے انشاءاللہ عزوجل صبح ہوتے ہی آپ کمال خود دیکھ لیں گے کہ صبح کا آغاز جب آپ کریں گے نا تو انشاءاللہ عزوجل اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں عظمتیں آپ پر برس رہی ہوں گی اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا مقدر بدل جائے آپ کی تقدیر بدل جائے تو آپ یہ ایک تسبیح ضرور پڑھ لیں لمبے لمبے وظیفے اور عمل کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہوگی تو امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگر اچھی لگی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور اس ویڈیو کو دوست احباب فیملی ممبرز کے ساتھ لازمن شیئر کیجیے گا اللہ حافظ